बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। डिस्कोर्स ऑफ हिस्ट्री विद प्रोफेसर असलम सैयद के प्रोग्राम एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हैं। थोड़ी सी तखीर की माजरत, कुछ तकनीकी वजूहात की बुनियाद पे हमारा रब्ता बहाल नहीं हो रहा था। बहरहाल जैसा कि आपको मालूम है कि डिस्कोर्स ऑफ हिस्ट्री के जिस सेशन में हम चल रहे थे वो अमेरिकन हिस्ट्री फ्रॉम एंटिक्विटी टू मॉडर्निटी था। लेकिन इस दफ़ा हमने ये फैसला किया कि चूंकि मुहर्रमुल हराम चल रहा है तो इसकी तकदीस के हवाले से ये प्रोग्राम पर्टिकुलरली हम मुहर्रम हिस्ट्री एंड हिस्टोरियोग्राफी ऑफ मुहर्रमुल हराम इस हवाले से ये करें। तो हस्ब साबिक प्रोफेसर एमरिटस असलम सैयद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आप मेरी आवाज़ क्लियर सुन सकते हैं? जी बिल्कुल आ रही है। सर, आपको खुशामदीद कहते हैं। और आज सर मुहर्रमुल हराम की निस्बत के हवाले से अगर हम ये इस पे देखें कि इस माह की तारीख सर, यानी इस शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अलावा भी, यानी इसकी तारीख मुहर्रम के माह की, पहले इस पे थोड़ी रोशनी डालिएगा, फिर इसके बाद बाकी इसकी तौजीहात की तरफ आते हैं। सर, बहुत अच्छी बात है। अगर आप पॉपुलर लिटरेचर देखें सर, तो उससे हम अकीदत हमें इतनी हो गई है आशरे के दिन से कि हम कहते हैं जितने बड़े बड़े काम हुए सब उसी दिन हुए। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा उस दिन कबूल हुई, हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती उस दिन रुकी, हजरत इब्राहिम को आग से उस दिन निकाला गया, और कितने वाकयात हैं, हजरत इलियास का, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का मछली के पेट से निकलना। ये तमाम हम कहते हैं कि आशूरा मुहर्रम को हुआ। यहाँ तक कि हम ये भी कहते हैं कि यहूदी जो मिस्र से निकले तो दरियाए नील उन्होंने अबूर किया, वो भी आशूरा का दिन था। जहां तक तो अकीदत की बात है उसको तो नहीं किया जा सकता टच, वो अपनी अपनी बात है। लेकिन तारीखी हकायक की रोशनी में अगर आप देखें तो ये बात, इसका कोई ताल्लुक नहीं है इन तमाम वाकयात का रोज़े आशूर से। ये मैं क्यों कहता हूँ? इसलिए कि इसमें हम अस्यूम ये करते हैं कि ये तमाम जितनी बुजुर्ग हस्तियां थीं और उनके अदवार में यही कैलेंडर इस्तेमाल होता था, महीनों के भी यही नाम थे। तभी मालूम हो सकता है ना कि ये मुहर्रम का महीना था और उसकी 10वीं तारीख थी। तो इस हिसाब से अगर हम गौर करें तो हमें तो ये मालूम नहीं अभी तक हुआ कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जब आए हैं, तशरीफ लाए हैं इस जन्नत-ए अर्ज़ी पे, तो उस वक़्त कौन-सा कैलेंडर ज़ेर इस्तेमाल था उनके, महीनों के क्या नाम थे उस वक़्त। इसी तरह हमें ये जो दूसरे वाक़यात पैगंबरों के हैं, ये मुख्तलिफ जगहों पे थे। ये नाम इनके जो हैं हमारे हिजरी महीनों के, ये अरबी ज़ुबान में हैं। और कैलेंडर की अगर आप सबसे पहले एविडेंस देखें तो हजूर की इस दुनिया में तशरीफ आने से कुछ 150 साल पहले एक रिवायत है कि हद तक वो सही है हम नहीं कह सकते, कि आपके एक बुजुर्ग थे, कुलाब उनका नाम है, कि उन्होंने ये महीने जो थे ये इनके नाम दिए। अच्छा, अगर ये बात भी मान ली जाए तो अब हम आते हैं इन महीनों के नामों की तरफ। पहला महीना है मुहर्रम, जिसका लिटरली माना है फॉरबिडन या मुकद्दस। ये दोनों मानों में एक ही लफ्ज इस्तेमाल होता है, क्योंकि हरम हदूद को कहते हैं कि जब आपके एक लाइन खींच देते हैं ना कि इसके अंदर जब आप आ गए तो आपने ये काम करने हैं, ये नहीं करने आपने कहा। तो 4 महीनों के जो थे ये अरबों के दस्तूर था कि इन महीनों में वो, उनकी वजूहात हम आगे चलकर अगर आप चाहेंगे तो बयान करेंगे, कोई जंग नहीं करनी, कोई फसाद नहीं करना, कुछ नहीं करना, तो इनको ये अमन के महीने कहते थे। 3 ये साथ-साथ थे, जिसमें ज़िकात, ज़ुल्हज और मुहर्रम,
اور ایک تھا رجب کا مہینہ کہ ان میں کوئی جنگ و جدل نہیں ہونا، امن و انصاف رہے گا، سب ٹھیک ٹھاک رہے گا۔ دوسرے جو نام ہیں سفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جمادی الاول، جمادی الثانی، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ان کے معنوں پہ اگر آپ غور فرمائیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ موسموں کے لحاظ سے ان کے نام رکھے گئے تھے۔ ربیع الاول مثلاً پہلی بہار، ربیع الاخر یا ربیع الثانی دوسری بہار، جمادی الاول پہلی سردی، جمادی الثانی دوسری سردی۔ رجب کا میں نے پہلے ذکر کر دیا۔ شعبان اس دور کو کہتے تھے جب یہ اونٹنی اپنے بچے دیتی تھی لیکن وہ زیادہ مضبوط یا زیادہ طاقتور نہیں ہو سکتے تھے۔ اسی طرح رمضان، رمضان کا لٹرل معنی ہوتا ہے جلنے کے، جلانے کے۔ دھوپ بہت پڑتی تھی، بہت سخت گرمی ہوتی تھی، تو اس لیے اس کے متعلق یہ استعمال کیا جاتا تھا۔ اب یہ تمام جب آپ دیکھتے ہیں کہ ان مہینوں کے نام ویسے ہی تھے جیسے ہمارے یہ دیسی مہینے بکرمی جو کیلنڈر انڈیا میں استعمال ہوتا تھا ان کے ہیں کہ ہم جیٹھ، بیساکھ، چیت، ہاڑ وغیرہ یہ جتنے یہ موسموں کے ساتھ منتخب ہوتے ہیں، تو اس سے ایک نتیجہ نکلتا ہے کہ کیا اس وقت جو کیلنڈر رائج تھا عربوں میں کیا وہ واقعی قمری تھا؟ کیونکہ قمری لحاظ سے موسم تبدیل ہوتے رہتے ہیں ہر مہینے میں، کبھی محرم جاڑوں میں آتا ہے، کبھی دھوپ گرمی میں آتا ہے۔ اسی طرح جس موسم مہینے کا نام آپ نے بہار پہ رکھا ہے یا سردی پہ رکھا ہے تو اس کا تو مطلب نہیں۔ سفر، ہاں سفر کا مجھے یاد آ گیا، سفر کا مطلب ہوتا ہے تھا خالی ہونا، چھوڑ دینا کسی چیز کو۔ یہ لوگ اپنے گھروں سے نکل جاتے تھے اور جا کے دو کام کرتے تھے، یا تو اپنا رزق تلاش کرتے تھے یا لوگوں کے گھر لوٹتے تھے، تو وہ جو گھر خالی ہو جاتے تھے وہ سفر کو یاد کرتے تھے کہ یہ سفر کا مہینہ آنے والا ہے۔ محرم چونکہ پہلے تھا، اس میں تو کوئی ریڈ ایک دوسرے پہ کوئی حملہ نہیں ہوا تھا، تو اب سفر میں ہوگا۔ تو یہ تحقیق طلب مسئلہ ہے کہ کب سے مسلمانوں نے قمری لحاظ سے مہینوں کا استعمال کرنا شروع کیا، کیونکہ جیسے میں نے عرض کیا کہ اگر ہم موسمی اعتبار سے دیکھیں تو ان تمام مہینوں کے نام جو ہیں وہ ویسے بنتے ہیں جن میں کوئی نہ کوئی ایسا واقعات۔ اسی طرح یہ جو ہے ذی الحج کا مہینہ کہ آف دی حج، اگر آپ اس کا ترجمہ کریں حج والا، اس کا معنی بنتا ہے۔ تو یہ وہ وقت تھا جب اجناس آتی تھی مکہ میں، مرچنٹس لے کے آتے تھے اپنی چیزیں، یہ بھی موسم کے لحاظ سے ہوتی تھی۔ تو غرضے کی اگر آپ دیکھیں تو ان کی تجارت سے لے کے سب کچھ اچھا، اور پھر اس کا بھی ذکر ملتا ہے، اس کا ذکر بلکہ کلام پاک میں ہے کہ فرض کیا فصل نہیں اچھی ہوئی اگر، تو انہوں نے کہا کہ چلو اس مہینے حج نہیں کرتے، اگلے مہینے کر لیں گے جب فصل آئے گی، کیونکہ صرف حج کرنے لوگ نہیں آتے تھے، اپنا تجارتی مال لے کے آتے تھے تاکہ اس کو بیچا جا سکے۔ تو کلام پاک میں پھر اس پہ تنبیہ کی گئی ہے کہ ایسے مت کرو، مہینوں کو بدلو مت، جس مہینے میں تم جنگ کرنا چاہتے ہو اگر اس میں جنگ نہیں ہونی تو نہیں ہونی، جس مہینے میں حج ہے اسی میں ہوگا، کسی اور کو مت بدلو۔ تو اس سے آپ کے میرے خیال اس سوال کا جواب ہو جاتا ہے کہ یہ تحقیق طلب مسئلہ ہے کہ آیا اسلام سے پہلے یا کم از کم 150 ایئرز بیفور اسلام تک، اس سے پہلے کون سا کیلنڈر رائج تھا عرب دنیا میں؟ کیا وہ کیلنڈر
कमरी था, या जैसे जूइश कैलेंडर होता है कि वो या तो 30 दिन बढ़ा देते हैं 3 साल के बाद, या 1 महीना बढ़ा देते हैं। यानी वो दोनों कॉम्पेंसेट करते हैं कि कमरी भी रहे और शमसी भी रहे। दिन वही रहें, लेकिन उसमें जो थोड़ी बहुत अदल-बदल आती है, बजाए इसके कि बहुत ज़्यादा तब्दीली जाए, वो तब्दीली इतनी ज़्यादा ना हुई जितनी अब हम महसूस करते हैं इन्हीं महीनों में। तो ये तहकीक तलब है, इसमें मैं ये जो मैंने आपको रेफ़रेंस दिए हैं, ये तमाम जो हमारी मुस्तंद किताबें हैं, उनसे मिलते हैं। मुस्तंद में कोई अभी क्वालिटी नहीं है। हेलो। हाँ जी आवाज़ सर, जी। इसमें सर सॉरी आवाज आ रही है सर मेरी आपको? हाँ, अब आ रही है। सर आपकी आवाज आ रही है? जी, जी, आ रही है, जी जी आ रही है। जी, जी सर, इसमें सर इसकी तारीख के हवाले से अगर हम देखें करबला की, यानी जी, अब पर्टिकुलरली इस पे आते हुए जी, कुछ लोगों का कहना ये है कि जी ये वाकया सिरे से हुआ ही नहीं। कुछ का ये कहना कि जी इसे जैसे गर्मी की शिद्दत से बयान किया जाता है उस तरह से नहीं हुआ। कुछ का कहना ये है हुँ। कि जी उस वक़्त की हुकूमत ये नहीं चाह रही थी, ये ऐसे बस गलती से हो गया, या इसको तारीख के आईने में सर आप कैसे देखते हैं इसको, इस वाक़ये को ख़ुसूसन? ये वाक़या जो है ये हुआ, इतना इसमें तो कोई शक की बात नहीं हुई, जहाँ हुआ वहीं हुआ, क्यों हुआ इसकी वजूहात हम बयान करेंगे, कैसे हुआ इस पे भी हमें मौजूद है हमारे पास शवाहिद। बाकी ये कहना कि ये तो सिरे से एक इन्वेंटेड है, ये तो बिल्कुल गलत बात है। इसलिए कि अगर चलें फ़र्ज़ कीजिए तारीख़ में अगर इसका, और तारीख़ उन लोगों ने नहीं लिखी जो इस वाक़ये को चाहते थे कि ना हो, उन्होंने ही लिखी है, जिन्होंने ये वाक़या किया बरपा। अमवियों ने लिखी है तारीख़, अब्बासियों ने लिखी है तारीख़। उनके दौर में ये तारीख़ें मुरतब हुई हैं। आपकी ये डिस्टर्बेंस आ रही है, पता नहीं आपको आवाज़ सही पहुँच रही है मेरी या नहीं? मुझे सिग्नल दे बताएँ। अच्छा, बिल्कुल लेकिन क्लियर है मेरी सर। आवाज़ आ रही है ठीक आपको? जी। आवाज़ आ रही है ठीक मेरी? जी सर, आ रही है, बिल्कुल आ रही अच्छा, है। तो उसमें अब जी, हम बिल्कुल शुरू क्लियर आ करते रही हैं है इस सर। तरह से जी, कि ये वाक़या क्यों हुआ? ये वाक़या 2 तरह से हम इसको देख सकते हैं। अगर आपको तारीखों के एतबार नहीं है, तो हदीसों सर। के दफ्तर हैं, और इसपे बड़ा मटीरियल है, लोगों ने इकट्ठा किया है, किताबें लिखी हैं कि हुज़ूर को किस तरह बशारत हुई थी कि आपके बच्चे के साथ क्या होगा। वो तमाम बातें, या तो वो तमाम फिर अफ़साने हैं, है ना? ये तो नहीं हो सकता कि एक बात सही है और बाकी गलत है। वो हदीसें जो बड़ी मुस्तनद तारीखों में हैं, हमारी किताबों में हैं, जिनको सिर्फ़ जिनसे मंसूब किया जाता है ये वाक़या कि शियाने अली जो थे कूफ़ा के, उन्होंने ये किया। ये तमाम बातें उस फ़रीक ने की हैं, जिस फ़रीक ने उसको एहसास हुआ कितना बड़ा गुनाह किया है उन्होंने, कितना बड़ा जुर्म किया है इंसानियत के खिलाफ। जब उनको ये एहसास हुआ तो फिर उन्होंने मुख्तलिफ तौज़ीहात इसकी बनानी शुरू कर दी। अब ज़रा गौर कीजिए, एक बात पे गौर कीजिए, मैं 2-3 पॉइंट्स बताऊँगा। पहली बात तो ये कि यज़ीद की हुकूमत कितनी बड़ी थी, कितनी वसी थी। आज के मिडल ईस्ट सारा, ईरान सारा, सेंट्रल एशिया का हिस्सा, आर्मीनिया जो हज़रत उस्मान के दौर में फ़तह हुआ था, पूरा शाम, शुमाली अफ्रीका, मिस्र, इतनी बड़ी सल्तनत में
ایک شخص کہتا ہے کہ میں تیری بیعت نہیں کروں گا، ایک آدمی صرف، عبداللہ بن زبیر کو بھی شامل کر لیں تو 2 ہو گئے، باقی یا بھاگ گئے یا بک گئے یا جو بھی ہوا، کچھ لوگوں نے کی تھی تو انہوں نے یا تو پیسے لے لیے یا ڈر کے مارے، وہ سارے تاریخوں میں درج ہے، مجھے تفصیلات جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ فرض کیجیے ایک شخص کہتا ہے کہ میں تمہاری بیعت نہیں کرتا، اس سے کیا خطرہ ہے یزید کی حکومت کو؟ کیا فرض کیجیے کوفہ میں بھی وہ اپنا لوگ اس کا استقبال کرتے ہیں تو کوفہ میں وہ موجود ہوتا ہے، ایک شہر ہے کوفہ کا، کیا وہ تھریٹ ہو سکتا ہے اس اتنی بڑی سلطنت کے لیے؟ نہیں، بالکل نہیں۔ یہ سوال اکثر اٹھایا گیا ہے اور یہ بھی ابھی بھی اٹھاتے ہیں یہ سوال، وہ اس طرح سے اٹھاتے ہیں کہ اگر باقی اتنے صحابی اور بھی تھے، اتنے اور بڑے جلیل القدر لوگ تھے، ان سب نے جب یزید کی بیعت کر لی تھی تو امام حسین نے کیوں نہیں کی؟ اب اس پہ ہم نہیں جائیں گے کہ وہ بیعت کیسے کی یا کروائی گئی، اس کی بھی تفصیلات موجود ہیں۔ میرا بڑا سمپل سا اس کا جواب ہے کہ اگر حسین نے بیعت نہیں کی تھی تو اتنا اصرار کیوں کر کے بیعت کرے حسین؟ کون سی ایسی بڑی اتنی بڑی فوج تھی حسین کے ساتھ، اتنے بڑے علاقوں کا محصول ان کا ریونیو آتا تھا حسین کے پاس، حسین کی سلطنت اتنی بڑی تھی کہ وہ ٹکر لے سکتے تھے اموی سلطنت کے ساتھ؟ کیا دیکھیے نا دنیا میں جب سلطنتیں ایک دوسرے کے خلاف برسر پیکار ہوتی ہیں تو یہی دیکھتے ہیں نا کہ یہ مجھے کتنی تھریٹ ہے اس سے، کس کس بنیاد پہ تھریٹنڈ فیل کرتا تھا دمشق حسین کے ساتھ، اتنی بڑی ریسورسز ہیں، اتنی بڑی فوج ہے، تو یہ تو میری سلطنت کو ختم کر دے گا، ایسی کوئی ہمیں ایویڈنس نہیں ملتی۔ پھر ہمیں ایویڈنس جو ملتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ چلیں باغی تھا ایک، اس کو آپ نے مار دیا کربلا میں، ٹھیک ہے، اس کی لاش پہ گھوڑے دوڑانا، اس کے بچوں کو عورتوں کو اس گھر کی قید کر کے گلی گلی محلے محلے کیا پورے ملکوں میں پھیرانا، دربار میں بے عزتی کرنا ان کی، ان پہ فکرے کسے جانا، یہ کس کلچر کا حصہ ہے؟ یہ کون سی ایسی بیعت کے رستے میں مسئلہ تھا جس کے لیے یہ تمام اقدام اٹھائے گئے؟ اگر ان تمام چیزوں کو آپ ذہن میں رکھیں تو اس کا جواب ایک ہی ملتا ہے کہ یہ بیعت نہیں تھی، یہ عربوں کا پرانا دستور جو تھا انتقام لینے کا، یہ انتقام تھا اور اس کے لیے ہمارے پاس ایویڈنس ہے۔ ابو سفیان پہ کسی نے ایک پی ایچ ڈی کا تھیسس لکھا ہے انگلینڈ میں، وہ میری نظر بھیجا انہوں نے اس کو کرنے کے لیے، اس میں اس کے شعر ہیں، اس میں ایک شعر یہ ہے کہ جب یہ احد میں جا رہے ہوتے ہیں تو دو ایک طرح سے تو قصیدہ ہے اس کے اپنے دوستوں کا کہ مدینے میں میرے دوست ہیں کچھ اللہ ان کو سلامت رکھے اور حبل ان کو سلامت رکھے، اللہ میں تو وہ بلیو نہیں اس وقت کرتا تھا، جو مجھے شراب پلاتے ہیں یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے ان کا کانٹیکٹ تھا کسی کے ساتھ مدینے میں۔ پھر اس کے دو تین شعر ہیں کہ یاد رکھو جب یہ مدینے کے دو قبیلے اوس و خزرج موجود ہیں جنہوں نے اس رسول کی مدد کی ہے، اس وقت تک مجھے اور آپ کو کوئی حق نہیں ہے کہ ہم کوئی خوشی منائیں، ان کو تہس نہس کرو، ان کو ختم کرو اور یاد رکھو جتنا وہاں مال و متاع ہے
وہ سب تمہاری میراث ہوگا، اور ان کی جتنی خواتین یا مطلب کافی لمبا چوڑا اس نے اس پہ نقشہ کھینچا ہے کہ کس طرح مدینہ کو تم نے تباہ کرنا ہے۔ یہ جنگ بدر کے بعد، کیونکہ جنگ بدر میں ابو سفیان خود شامل نہیں تھا، لیکن جنگ احد میں تھا۔ اچھا، دوسری بات، جب یزید کے سامنے قیدی لائے گئے اور امام حسین علیہ السلام کا سر مبارک آیا، تو اس نے شعر پڑھے۔ وہ شعر کیا تھے کہ کاش میرے بزرگ اس وقت جو بدر میں مارے گئے تھے وہ دیکھ رہے ہوتے اس وقت، ان کو کتنی خوشی ہوتی کہ میں نے ان کا انتقام لے لیا ہے۔ وہ کون بزرگ تھے؟ جس وقت ابو جہل نے 3 آدمی بھیجے ہیں، ان میں ایک ہے ولید۔ یہ کون ہے؟ یہ ہند کا والد ہے، شیبہ ہند کا بھائی ہے یا چچا ہے، اور ایک تھا ولید۔ یہ تینوں، ایک چچا ہے ہند کا، ایک والد ہے ہند کا، ایک بھائی ہے ہند کا۔ بعد میں حنظلہ بھی ایک آتا ہے جو اس کا بڑا بیٹا ہے۔ ان میں سے ایک مارا جاتا ہے حضرت امیر حمزہ کے ہاتھ سے، وہ بھی ہاشمی ہے۔ حسین کے دادا کا بھائی ہے۔ ولید مارا جاتا ہے علی سے، حسین کا والد ہے وہ۔ اور ایک مارا جاتا ہے ابو عبیدہ سے، وہ بھی حسین کے دادا کا چچا زاد بھائی ہے۔ اب یہ آپ دیکھیے کہ 3 اموی مارے گئے، ابو سفیان کی بیوی کے رشتہ دار، یزید کے ڈائریکٹ رشتہ دار، چوتھا حنظلہ بھی، حنظلہ کو بھی حضرت علی کی تلوار سے موت آئی۔ اور دوسری طرف جنہوں نے مارا ہے وہ ہیں حسین کے رشتہ دار۔ ایک سے تو بدلہ لے لیا ہند نے، حمزہ سے تو، اور جو وہ سین ہے وہ کبھی آپ نے کسی اور جنگ میں دیکھے عربوں کی؟ ذرا اس کو ذہن میں لائیے اس سین کو، کہ اس عورت نے وہ ان کا کلیجہ نکالا ان کے جسم سے، اور پھر وہ چبا رہی ہے۔ کلیجے میں آپ کو پتا ہے خون ہوتا ہے بہت، تو ذرا وہ ذرا آپ شکل ملاحظہ فرمائیے کہ وہ صورت جو اس کی بنی ہوگی اس وقت، اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ کتنی نفرت تھی اس سے، اس کو قتل کرنے کے لیے جس نے اس کے والد کو مارا تھا۔ حمزہ کی وار سے اس کا والد مارا تھا۔ دوسرا سین میں آپ کو دکھاتا ہوں، اور یہ سب اوتھینٹک بکس میں ہے آپ کی۔ فتح مکہ کے وقت ابو سفیان جب واپس آتا ہے اسلام قبول کر کے، تو ہند کو کہتا ہے کہ اب تمہاری باری ہے، تم جاؤ۔ تو وہ جو الفاظ استعمال کرتی ہے وہ طبری، مسعودی، بلکہ احادیث میں بھی ذکر ہے کہ بڑا اس نے غلط لفظ اس کے لیے استعمال کیا، جو ہم نہیں کہہ سکتے کہ کون ہے جس کو قتل کرے۔ اس کو یہ بھول گیا وہ سب کچھ، یہ جو کچھ بدر میں انہوں نے میرے عزیزوں کے ساتھ کیا تھا، اور یہ جا کے اس کی بیعت کر آیا ہے۔ اور پھر جب وہ خود بیعت کرنے گئی ہے تو جو اس نے الفاظ استعمال کیے ہیں بھولی نہیں وہ۔ حضور نے کہا کہ اپنے بچوں کو مت مارا کرو، تو کہنے لگی ہم تو ان کو پیدا کرتے ہیں، بڑے کرتے ہیں، آپ ان کو جنگوں میں مار دیتے ہیں۔ یہ اس وقت تک اس کو یاد رہا۔
اور یہ شخص ان کو یاد کر رہا ہے دمشق میں اس وقت جب علی اور حمزہ کے رشتے دار اس حالت میں اس کے پاس پہنچے ہیں. تو کیا اسے میں سمجھوں، کیسے دیکھوں اسے؟ یہ واقعہ ہونا تھا اور یہ انتقام تھا انہوں نے جو حضور سے لیا. اب یہاں میں یہ جتنے ہمارے سننے والے ہیں یا جو عرب کلچر سے واقف نہیں ہیں ان کی توجہ دلانا چاہتا ہوں. یہ ہماری اکثر دور جہالت جس کو کہتے ہیں اس میں کیا ہوتا تھا؟ اس میں یہ ہوتا تھا کہ لوگ یاد کرایا کرتے تھے پرانی پرانی. اس پہ ڈاکٹر طاہا حسین کی بڑی اچھی کتاب ہے اور بڑے لوگوں نے اس پہ لکھا ہے کہ ٹرائبل انسٹنکٹ جو تھی عربوں میں وہ کتنی اسٹرانگ تھی. میں ایک اپنے الفاظ میں بیان کرتا ہوں. عربی میں بڑا لمبا یہ عربک ہسٹری آف عربک لٹریچر پڑھیں تو آپ کو وہ اسلام سے پہلے والا بھی اس میں آپ کو ادب مل جائے گا جو یہ پڑھا کر. او قبیلے کے شخص تو سردار اپنے آپ کو کہتا ہے، تو جس درخت کے نیچے بیٹھا ہے اسی درخت کے نیچے تیرے دادا کو وہ سامنے والے قبیلوں نے مارا تھا. اس کو مار کے اس کا سر کاٹ کے اس کی ٹھوکروں سے اس کو پاتال کی طرف لے کے گئے. وہاں سے پھر ایک نے ٹھوکر مار کے تیرے خیمے کی طرف پھینکا تھا. تجھے یاد نہیں کیونکہ تو بہت چھوٹا تھا اس وقت. لیکن تیری ماں نہیں بھولی اس کو، تیرا باپ نہیں بھولا اس کو. اب دیکھ ابھی وہ دندناتی پھر رہی ہے اس کی اولاد. کب تیرا ہاتھ اٹھے گا، کب تیری تلوار اٹھے گی، اس کی گردن اسی طرح کاٹے گی اور وہ سر پھر اسی طرح اچھلتا ہوا ان کے خیموں کی طرف جائے گا. اس طرح سے یہ جذبات ابھارتے تھے اپنے سرداروں کے لوگوں کو بیان کرنے کے لیے اور وہ پھر ان کو جوش جذبہ دلاتے تھے کہ اس کو اور کچھ کرو. تو یہ شاعری خواہ وہ ابو سفیان کی شاعری ہے یا اس کے بیٹے کی یا اس کے پوتے کی شاعری. یہ شاعری اگر آپ پڑھیں کسی حد تک تو آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ اس میں وہی چیز وہی جذبہ آپ کو نظر آئے گا جو قبائلی تصویر میں ہوتا ہے. اور اس کو پرو امیت یہ بڑا مشہور مورخ ابن خلدون اس پہ باقاعدہ اس نے لکھا ہے کہ کتنی یہ اسٹرانگ فیلنگ ہوتی تھی ان کی. یہ حضور سے انتقام انہوں نے لیا اور چونکہ حضور تو اس وقت موجود نہیں تھے تو انہوں نے سوچا کہ چلیں ہماری ریت تو ہے، روایت تو ہے. اب یہ تاریخ کا مسئلہ ہے کہ شہادت علی ابن ابی طالب کیسے ہوئی، ابن علی کی شہادت کیسے ہوئی، کون تھے اس میں ملوث. امیر حمزہ کا میں نے ذکر کر ہی دیا آپ کو. تو یہ ایک اور طریقہ ہے اس واقعے کو دیکھنے کا. یہ اور یہی مجھے وجہ سب سے اسٹرانگ نظر آتی ہے کیونکہ اگر پہلے تو ان کو علم تھا کہ حسین بیعت نہیں کرے گا، ان کو پتا تھا خواہ یہ کچھ کر لیں وہ بیعت نہیں کریں گے. اور اگر وہ بیعت کر لیتے تو کیا ہوتے، جو شادیاں نے اس وقت بجائے جاتے ان کی نوعیت بالکل مختلف ہوتی. وہ یہ ہوتے کہ آج ہم نے وہ نبوت بھی دفن کر دی، وہ عبادت بھی دفن کر دی، وہ مقدس کتاب بھی دفن کر دی جو دعویٰ یہ کرتی تھی کہ میں اللہ کا کلام ہوں. کیونکہ اسی خون نے میرے ہاتھ پہ بیعت کر کے وہ سر ایک لائن لگا دی، ایک لائن کھینچ دی ہے. اس لیے یہ ایک میں آپ کو ایک بتا رہا ہوں a way of looking at this event from the perspective of Arab culture, Arab customs, جس کی ایویڈنس ہمیں ملتی ہے. اچھا
अब हम बात आते हैं उसकी तरफ कि कोई शख्स जब आपके खिलाफ बगावत बगावत तो नहीं थी, कहना नहीं माना हुसैन ने इनका, तो ठीक है, इब्न ज़ियाद को खबर होगी कि भी वो हमने उसको मार दिया है जो, नहीं मार देना। वो कहते ठीक है, वो एविडेंस के तौर पे उसका सर ले आओ और बस छोड़ दो बाकी सब। काफ़ी था वो सर भेज देता कि जी यही है ना जिसने आपकी बैत नहीं की थी, ये इसका सर हाज़िर है। इन बच्चों और औरतों को ले जाने की क्या ज़रूरत थी दर-बदर फिराने की? ये कौन-सा कल्चर है? ये कौन-सी तहज़ीब आपको सिखाती है ये बात? उनका तो कोई कसूर नहीं। उनको नीचा दिखाना, उनको अपनी तरफ से उनकी ज़िल्लत करना, हालाँकि बीबी ज़ैनब का तो वो बड़ा मशहूर रुतबा है कि मैंने तो उसने जब कहा ना यज़ीद ने कि तूने देखा फिर करबला में इनके साथ क्या हुआ? तो कहने लगी मैंने सिवाय खूबसूरती के और कुछ नहीं देखा वहाँ पे। ये बहुत बड़ा जुमला था जो इनके दिलों पे कड़क के पड़ता था कि ये इस हालत में भी इनके हौसले ऐसे हैं, इस हालत में भी हमने इतना इनको किया है, तौबा अस्तगफिरुल्लाह ये मेरे अल्फाज़ नहीं उनके अल्फाज़ हैं। इतना हमने इनको ज़लील किया लेकिन इसके बावजूद इतनी इनको फ़ख्र है, इतना तो ये बहुत से ऐसे वाक़यात हैं जिनको अगर हम बिल्कुल प्योरली एज़ न्यूट्रल स्टडी करें, मैं कहता हूँ थोड़ी देर के लिए सीज़ टू बी अ मुस्लिम आल्सो। फिर आप देखें एज़ अ स्टूडेंट ऑफ हिस्ट्री तो ये वाक़या शॉक देता है आप क्योंकि दुनिया में और भी बड़े हुए हैं बाग़ी और स्पार्टैकस बहुत बड़ा बाग़ी था रोमन हुकूमत का, लेकिन उसका बच्चा और उसकी बीवी, उसको लाश उन्होंने दिखा दी उसकी, लेकिन उसको आराम से जाने दिया कि जाने दो इनका कोई कसूर नहीं है। ये वो लोग थे जिनका कोई दीन नहीं था, कोई मज़हब नहीं था और यहाँ पे ये दावा करते हैं कि ये लोग मुसलमान थे। इन्होंने क्या किया? दूसरा पॉइंट अगर वाक़ई वो नहीं चाहता था यज़ीद ये जो कुछ हुआ वो नहीं करना चाहता था, तो फिर ऐसे मौकों पे सज़ा दी जाती है ना जो ऐसी बात करे उसको। पहली बात तो ये कि जब नुमान बिन बशीर वहाँ पे गवर्नर था उसको तब्दील क्यों किया? हुसैन तो अभी पहुँचे ही नहीं कूफा, हुसैन तो अभी मक्का में हैं। वो जब मुस्लिम बिन अकील आए हैं, तो उस वक़्त किसी ने खबर दी यज़ीद को कि ये हुसैन का एक नुमाइंदा आया है और नुमान ने उसको ना कैद किया है, ना पकड़ा है, ना उस पे पाबंदी की है, वो खुलेआम लोगों से मिल रहा है। तो यज़ीद ने कहा कि ठीक है, मैं ये बसरे से भेज रहा हूँ ये बंदा उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद, ये नुमान की जगह ये गवर्नर होगा कूफे का। अच्छा, अब उसकी जो रेपुटेशन थी वो तारीखें भरी पड़ी हैं उसकी और उसके बाप की। उसी का बाप था ना जिसको बनाया गया था रिश्तेदार अपना कि ये अबू सुफियान का दरअसल बेटा है। शादी नहीं हुई थी उसकी माँ की लेकिन खून वही है। तो वो एक अलग बात है, बहुत कुछ हुआ लेकिन इस वक़्त मैं सिर्फ़ आपको ये बताना चाहता हूँ कि पहले से बंदोबस्त हो गया था कि एक ऐसा ज़ालिम शख्स कूफा पे भेजो कि अगर हुसैन वहाँ तक पहुँच जाए, तो किसी किस्म की नरमी ना दिखाए। वो दूसरा नुमान बिन बशीर ना बने वहाँ पे। ये बात निशानदेही करती है इस चीज़ की कि ये बाकायदा प्लान था, ना ये एक्सीडेंट हुआ है और एक तीसरी जिहत इसकी ये पेश की जाती है, बिल्कुल जिसका कोई सर-पैर नहीं है, कि हुसैन को बहुत से लोगों ने रोका कि आप ना जाइए, ये हमें मिलते हैं तज़किरे। अच्छा,
लुत्फ़ की बात ये है कि किसी ने नहीं कहा कि हुसैन क्यों कर रहे हो ऐसा? बैत कर लो। ये कहीं नहीं मिलता हमें रेफ़रेंस कि किसी ने कहा हो कि हुसैन आप बैत कर लें, इतने लोगों ने कर ली, आप भी कर लें। किसी ने मशवरा दिया ये? आपकी नज़र से गुज़रा है तो मुझे एजुकेट करें इस पे। अच्छा, और ये कि आप वहाँ ना जाएँ, प्रिज़्यूम क्या है कि ये कुफ़ा के लोग काबिल-एतबार नहीं होते। तो हुसैन तो वहाँ रहे थे, उन्होंने देखा नहीं था कि उनके वालिद के साथ क्या किया, फिर उस हसन के साथ क्या किया। उनको सब पता था कि कूफे के लोग कौन हैं। और मैंने थोड़ी-सी उस पे तहकीक की जब कि ये जो लोग शहीद हुए हैं मौला के साथ मैदान करबला में, ये थे कौन? अब मैं आपको बताता हूँ, ये सुनिए ज़रा, ये शायद पहले किसी ने नहीं ये बात की होगी। आपके अज़ीज़ों के अलावा जो कि अक्सर अबू तालिब की औलाद थी, मौला अली के, अकील के और जाफ़र के और दूसरे, बाकी में से सिर्फ़ 5 थे मदीना से, जो आपके अज़ीज़ नहीं थे, और वो मदीना से साथ नहीं आए थे, वो मक्का आए हुए थे हज के लिए, वहाँ से आपके साथ शामिल हुए। 5 बसरा के लोग हैं, 2 मक्की हैं, बाकी सब कूफ़ी हैं। इसकी तरफ क्यों नहीं तहकीक जाती है आपकी कि आप तो कहते हैं कूफे वालों ने धोखा दिया, जबकि आपके सार शहीद होने वालों में से अबाउट 80% आर कूफी, और ये वो कूफी थे जो कूफा में नहीं थे लेकिन थे कूफे के रहने वाले, रास्ते में थे कहीं या ज्यों-ज्यों इनको खबर मिलती गई पहुंचते गए। कूफा वाले इसलिए नहीं आ सके कि उनमें से अक्सर को या तो मार दिया या कैद कर दिया गया था। अच्छा, अब अगर ये सारा अफ़साना है तो वो तव्वाबून की तहरीक क्या होगी? उसको आप कैसे कहेंगे? मुख्तार सकफ़ी को कहाँ लाएँगे आप तारीख़ में? ये वाक़ये तो हुए हैं, सबने बयान किए हैं। तो अगर हुसैन का ये वाक़या हुआ ही नहीं तो मुख्तार सकफ़ी ने किसका बदला लिया फिर? ठीक है ना ये बातें ज़हन में बिठाने के काबिल हैं। तो पहली बात तो ये है कि ना हुसैन ने ऐसा कोई इरादा ज़ाहिर किया कि मुझे वापस जाने दो। वो भी एक अफ़साना इन्होंने बनाया है कि हुसैन ने कहा कि ठीक है, ये मेरी 3 शर्तें हैं। पहली बात तो ये है कि मैं वापस चला जाता हूँ मदीना, जहाँ से आया हूँ। दूसरा ये है कि मैं डायरेक्ट जाना चाहता हूँ यज़ीद के पास, और तीसरा ये है कि तो मैं तुम्हारी सरहद से बाहर जाके कहीं और चला जाऊँगा, हिंदुस्तान का आप ज़िक्र करते हैं। कोई वाक़या हमें किसी रिलाएबल ना हिस्ट्री में मिलता है, ना किसी हदीस में मिलता है। क्योंकि आजकल शायद अभी भी आए वो किताब करबला की कहानी, इमाम मोहम्मद बाक़िर की ज़बानी एक किताब, ये एक कोई सलाहुद्दीन साहब हैं, वो हर मुहर्रम को ये तहरीर करते हैं। ये उस शख़्स की लिखी हुई है जो मदीने का उस वक़्त गवर्नर था, और उसने कसम खाई थी कि मैं कभी नहीं भूलूँगा कि अली ने मेरे बाप को, मेरे चचा को किस तरह मारा था, और मैं तो इनकी आल-औलाद से बदला जब तक नहीं ले लेता। उस शख़्स की तहरीर करदा वो किताब है, जिसको ये इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम, जो कि सिर्फ़ उस वक़्त साढ़े 3-4 साल के थे, करबला में, उनके साथ मंसूब करके ये छापते हैं। ये एक ग्रुप है मुसलमानों का जिनको नासबी कहते हैं, जिनको रसूल और आले रसूल से दुश्मनी है, कोई भी वजह हो उसकी, तो वो ये बातें करते हैं, वरना ना कोई तारीख़ ये झुठलाती है वाक़या, ना कोई हदीस। दूसरी बात कि उस वक़्त तक पूरा अरब मुसलमान नहीं हुआ था।
راستے میں عیسائیوں کے گرجے آتے تھے، یہ کس روٹ سے لے کے گئے تھے ان کو، یہ بھی غور کرنے کے قابل ہے۔ یہ ڈائریکٹ روٹ سے نہیں لے کے گئے تھے، ان کو پتا تھا کہ ڈائریکٹ روٹ میں ہو سکتا ہے کوئی ٹرائب حسینیہ نکل آئے، کوئی علی کا چاہنے والا نکل آئے، تو یہ اکثر ان کو دور دراز علاقوں سے، جن کو پتا نہیں تھا کہ کیا ہوا ہے کربلا میں، یا اکثر عیسائی کرسچن ایریاز جو تھے ان میں سے لے جاتے ہوئے یہ دمشق گئے ہیں۔ وہ کبھی آپ دیکھیں انٹرنیٹ پہ روٹ جو ہے ان کا، وہ ان یعنی یہ سارا ایزیلی آپ طے کر سکتے تھے ایک ہفتے میں، لیکن اتنا وقت لگایا، ایک تو مشقتیں جو ساتھ ہوئی ہیں وہ الگ ہیں، پھر کتنے بچے رستے میں مر گئے بھوک سے، پیاس سے، پھر جن لوگوں نے یہ بات دیکھے ان کے تاثرات وہ تاریخوں میں درج ہیں۔ جب ایک شاعر موجود تھا، جب انہوں نے اعلان کیا کہ کلمے کا، یہ جب پرزنر داخل ہوئے تو کسی نے اعلان کیا کہ لا الہ پڑھو کیونکہ ہماری بہت بڑی کامیابی ہو گئی ہے۔ تو وہاں ایک شاعر تھا، کہتا لا الہ کو تو تم ذبح کر کے لا رہے ہو، تو شادیاں نے کس چیز کے منا رہے ہو؟ اس نے اونچی آواز میں جب یہ کہا تو وہ دوڑے اس کے پیچھے دربار کے سپاہی، لیکن وہ کہیں گم ہو گیا۔ یہ احادیث کی کتابوں میں یہ واقعہ مذکور ہے۔ اچھا، اب یہ ان تمام چیزوں کو پھر جو کرسچنز نے لکھے ہیں، جو اس وقت موجود تھے وہاں پہ، ان کو آپ کہاں لے کے جائیں ان تمام واقعات کو؟ اس لیے یہ حیرت کی بات ہے کہ آپ لوگ، اور پھر چلیں یہ اگر یہ سب افسانہ صحیح، تو یہ جو فتوے آتے ہیں کہ حسین کا سوگ نہ بناؤ، اب تو پتہ ہے امام غزالی تک نے یہ لکھا ہے، انہوں نے وجہ بھی بیان کی ہے کہ اس کو روکنا چاہیے، اس لیے کہ بات بہت دور تک پہنچتی ہے۔ جب ہم حسین کی شہادت کو ٹریس کرتے ہیں تو وہ وہاں تک پہنچتی ہے کہ پھر ان کو اگر کرٹیسزم ان پہ آئے گا تو وہ پھر مسلم امہ کے لیے مناسب نہیں ہوگا، یہ ان کے الفاظ ہیں پورے۔ تو اگر آپ ان کو غور کریں، اچھا دوسری بات یہ ہے کہ جیسے میں نے پہلے کہا کہ ابن خلدون اموی پرو میت، اور اس نے صاف لکھا، جگہ جگہ لکھا ہے، لیکن وہ تو اس واقعے سے انکار نہیں کرتا۔ اسی طرح ابن عساکر ہے، اس نے تو وہ زنگی حکمران کے کہنے پہ وہ کتاب لکھی تھی، تاریخ دمشق، اور خاص طور پہ اس کو کہا تھا کہ یہ عیسائیوں اور شیعوں کے خلاف لکھی جانی چاہیے۔ اس نے بھی اس واقعے کا انکار نہیں کیا، مسعودی نے نہیں کیا، طبری نے نہیں کیا، فتوح القرآن والے نے نہیں کیا، بخاری میں ذکر ہے، مسلم میں ذکر ہے، ماجہ میں، امام احمد حنبل، یعنی کوئی تو ہوتا جو کہتا کہ یار یہ تو افسانہ ہے، ایسے ہی ایک کہانی۔ سب نے تذکرہ کیا اس واقعے کا، تفصیلات پہ آپ کوشچن کر سکتے ہیں کہ جیسے یہ ممبروں پہ بیان کیا جاتا ہے یہ واقعہ، شاید وہ ویسے نہ ہوا ہو، وہ الگ بات ہے ایک، لیکن یہ کہ اس واقعے کا سرے سے انکار کرنا، یہ تو بالکل ایسے ہی ہے جیسے یہ کہنا، جیسے وہ اسی زمانے میں یہ سوال اٹھا تھا کہ کیا حضرت عیسیٰ واقعی آئے تھے اس دنیا میں یا نہیں آئے تھے۔ ہاں، تو نیپولین نے ایک ٹیم بنائی پھر یہ معلوم کرنے کے لیے کہ یار یہ پتا تو کرو تاریخ میں کوئی ہے اس کی ایویڈنس یا نہیں۔ تو لطف کی بات یہ ہے کہ ابھی تک وہ کتاب موجود ہے۔ انہوں نے کہا کہ جی جہاں تک تو ہسٹوریکل ایویڈنس ہے، ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے کہ حضرت عیسیٰ نامی کوئی شخص آیا تھا دنیا میں۔ ہاں، اور یہ جو واقعہ بائبل میں اور اس طرح سے تذکرہ کیا ہے، خیر وہ کتاب پھر لویدی حسوس، ابھی تک وہ کتاب موجود ہے فرینچ میں، میرا خیال انگریزی میں بھی اس کا ترجمہ ہو گیا ہے۔ تو یہ ہر دور میں یہ چیزیں اٹھتی رہتی ہیں، لیکن میں اب آپ کو ایک سوویت کی مثال دیتا ہوں۔
सोवियट्स ने इसी तर्ज पे एक किताब लिखवाई थी कि ये इस्लाम का जो पैगंबर था इसका भी कोई वजूद नहीं है. He did not exist as a person. It was later on invented. A name was given. तो इनके ये जितनी बातें होती हैं इनके कहने से हिस्ट्री आप चेंज नहीं कर सकते. ये जगहें जो हैं इराक में जहां-जहां ये काफिला रुका वहां के ईसाइयों की टेस्टिमनी है. इस राहब ने बच्चों को लाके पानी पिलाया, रात को खाना पहुंचाया. तो फिर वो कैद खाना जहां पे ये लोग रखे गए वो पुराना था कैद खाना जो रोमन्स ने बनवाया हुआ था. तह खानों के नीचे तह खानों के नीचे तह खानों के वो मौजूद है. अब वो शाम में जो दमिश्क में जो वो पहले गिरजा था बाद में इन्होंने उसको अम्बी मॉस्क बना दिया वो मौजूद है. जहां सर रखे गए शोहदा के वो जगह मौजूद है. अब ये सब कुछ अगर ऐसे ही है तो फिर तो पूरी तारीख अफसाना है. फिर तो नहीं ये बिल्कुल एब्सर्ड है. और ये सब ऐसी बातें करने के नहीं होना चाहिए था. ये एक्सीडेंट्स था. एक्सीडेंट्स ऐसे बिल्कुल सही. एक्सीडेंट्स को इसका प्लान नहीं किया जाता और एक्सीडेंट्स में ये कभी नहीं ऐसी चीजें होती. ये एक तरह से हम डिनायल है ये. ठीक हुआ. तो जाहिर है डिनायल अगर है तो आप प्रूफ लाएं उसका. बिल्कुल. अगर तो ये पसंद नहीं था जो कुछ हुआ तो वो जो दरबार की कार्रवाई है वो मुख्तलिफ होती. शहर को सजाया गया वो ना किया जाता. लोगों में मशहूर किया गया कि तुर्क हमारे खिलाफ उठे थे, ये उनकी डिफीटेड आर्मी आ रही है, ये ऐलान ना किया जाता. ये सब कुछ तारीखों में दर्ज है. बिल्कुल. उन लोगों को क्या क्या रिवॉर्ड दिए गए जो शामिल थे इसमें दर्ज है. सबसे बड़ा सबूत जिसको कोई नहीं डिनाई करता, इवन नास भी डिनाई नहीं करते उसको, मदीना और मक्का की तबाही. मदीने वालों पे से इंतकाम क्यों लिया गया? इसलिए कि उन्होंने नबी की मदद की थी. वाक़या हर्रा उसका भी इनकार करते हैं कि वो भी नहीं हुआ, वो भी एक्सीडेंट था. ठीक हुआ. खाना काबा पे बमबारी की गई वो भी एक्सीडेंट था. अब्दुल्ला बिन जुबैर को जब अब्दुल्ला बिन जुबैर ने तो छोड़ दिया ना मक्का कि मैं नहीं चाहता कि खाना खुदा में ऐसी कोई चीज हो जबकि मैं हाजियों के भेस में अपने कातलों को देख रहा हूँ. बिल्कुल सही. आप तो हज को उम्रा में तब्दील करके वहां से चल पड़े करबला के लिए. अब्दुल्ला बिन जुबैर वहीं रहे. उनके साथ इन्होंने क्या किया? क्या वो भी एक्सीडेंट था? इसलिए ये ही है हिस्टोरियोग्राफी. आई एम ग्लैड यू आस्क्ड दीज क्वेश्चंस. इन पर गौर करने की जरूरत है. बिल्कुल सही. हाँ, आप ये कह सकते हैं कि जिस तरह से इसको मनाया जाता है उसमें कुछ इम्प्रूवमेंट हो सकती है. वो ठीक है. वो मैं भी कहता हूँ अक्सर. ये पूरे तमाम मुसलमानों का सिर्फ नहीं बनी नौ इंसान को मनाने का दिन है. यौम आशूर को जो हुआ वो एक अलग टॉपिक है. वो हमारी से नहीं, वो फलसफे और इंसानियत के तसव्वुर से आता है कि उस दिन सारी दुनिया सिमट के इकट्ठी हो जाती है. पूरी तारीख उजड़ के एक एक खून के कतरे से बहती है करबला की जमीन पे. पूरी तारीख अगर आप उसको देखें और ऐसा वाकया आपको ना पहले मिलेगा ना बाद में मिलेगा. 2 हिस्सों में दुनिया डिवाइड कर देती है करबला को. एक जो जालिम के साथ हैं या जालिम से नफरत करते हैं, आवाज नहीं उठाते.
یا ظالم سے نفرت کرتے ہیں, دل میں برا کہتے ہیں لیکن خاموش رہتے ہیں. دوسری طرف وہ ہیں جو نہ صرف آواز اٹھاتے ہیں, ڈٹ جاتے ہیں, سب کچھ قربان کر دیتے ہیں, لیکن انسانیت کی عظمت پہ حرف نہیں آنے دیتے. یہ جو ڈیوائیڈنگ لائن ہے نا, اسی کو اقبال نے کہا ہے کہ اس دن ہمیں رمز قرآن سمجھ آئی ہے کربلا کو, کہ قرآن کیا ہے. اور خواجہ معین الدین اجمیری نے تو کمال ہی کیا ہے نا, کارے کے حسین اختیارے کر دی. حسین تو نے یہ کیا کام اختیار کیا ہے, در گلشن مصطفیٰ بہارے کر دی. مصطفیٰ کے گلشن میں بہار کر دی. پھول تھے نا, حضور آپ کو پھولوں سے تشبیہ دیتے تھے. وہ کام نہایت ہیچ پیغمبراں جو پیغمبر بھی نہیں کر سکے تھے, واللہ اے حسین کارے کر دی. خدا کی قسم حسین تو نے وہ کام کیا ہے جو پیغمبر بھی نہیں کر سکے. یہ سلطان الہند فرماتے ہیں خواجہ معین الدین اجمیری. تو حسین اور کربلا یہ ڈیفائننگ مومنٹس ہیں, اور ہم اس لیے اس سے انکار بھی کرتے ہیں کہ یہ واقعہ کب ہوا ہے. یہ میں آخری اپنا میں کامنٹ دیتا ہوں, پھر اگر کوئی سوال ہیں تو آپ پوچھیں گے. حضور دنیا سے جب تشریف لے جاتے ہیں تو 11 ہجری ہے نا اس اور پورا عربین پیننسولا اور تھوڑے سے علاقے اور اسلام قبول کر چکے ہیں. یہ واقعہ ہوتا ہے 61 ہجری میں. 50 سال اسلامی سلطنت کتنی بڑھ جاتی ہے. جی سر. لیکن لوگ تو ہیں موجود جن کو نبی جن کو خلافت راشدہ بھی یاد ہے, حدیثیں بھی موجود ہیں. اگر ہم یہی نیریٹو دیکھیں تو حدیث میں حضور کی وہ حدیث کو کوئی ڈینائی نہیں کرتا کہ میرے بعد 30 سال خلافت راستہ ہوگی, اس کے بعد امت. وہ جو لفظ استعمال کیے ہیں کافی سخت ہیں. اچھا, اب وہ اگر آپ جمع کریں 30 سال تو مولا علی کی شہادت تک 29.5 سال بنتے ہیں. تو 6 مہینے امام حسن علیہ السلام کے شامل کریں تو تب 30 بنتے ہیں. راشدہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ہدایت یافتہ. جی جی, سیدھے رستے پہ چلنے والے. بالکل. تو امام حسن پہ جب ختم ہوتی ہے خلافت راشدہ تو اس کے بعد کیا شروع ہوتا ہے پھر؟ تو حسین نہ کرتے تو اور کیا کرتے اس کے علاوہ؟ اگر یہ نیریٹو بھی ہم مان لیں, سر اگرچہ آئی ہیو مائی ریزرویشنز, کیونکہ یہ لفظ بھی بہت بعد میں استعمال کیا گیا ہے خلافت راشدہ کے لیے. عباسی دور میں, اموی دور میں نہیں تھا یہ لفظ شامل. تو ہماری ہسٹوریوگرافی کے مسائل رہیں گے, اور اس کی زیادہ وجہ یہ نہیں ہے. اس کی زیادہ وجہ یہ ہے کہ تاریخ میں کچھ لوگوں نے ان ہستیوں سے عقیدت پیدا کر لی ہے جن کا رول تاریخ کوئی اچھا بیان نہیں کرتی. تو اس لیے میں بڑا سیدھی سی ایک مثال دیتا ہوں ان کو, دونوں چیزیں الگ کر دیں. سر عقیدت اور تاریخ حقیقت علیحدہ علیحدہ کر دیں. ٹھیک ہے.
تاریخی حقیقت یہ ہے جی ہے، لیکن ہمیں پھر بھی ان سے عقیدت ہے، بسم اللہ، ہمیں کیا اعتراض ہو سکتا ہے اس میں؟ صحیح، دونوں کو کنفیوز نہ کریں، تاریخی حقیقت کو بالکل ٹھیک، اپنی عقیدت کے ترازو پہ مت تولیے۔ اب ہمارے ملک کی سیاست پہ میں کچھ نہ ہی بولوں تو اچھا ہے، لیکن یہاں کیا ہے، جو فالوورز ہیں ایک پولیٹیکل پارٹی کے، وہ کسی دوسری پولیٹیکل پارٹی میں کوئی چیز اچھی نہیں دیکھتے اور اپنی پارٹی میں کوئی برائی نہیں دیکھتے، نہیں نظر آتی، بالکل ٹھیک، ٹھیک ہے نا؟ تو ایسے ہی ہے انسان تو وہ اس میں ایسے ہی تھے، جی بالکل، ان کو بھی جن سے ان کو عقیدت تھی ان میں کوئی ایسی برائی نظر نہیں آتی تھی، تو ٹھیک ہے، this has been going on in the world، ابھی بھی ہوگا اور ابھی بھی ہوگا، لیکن مسئلہ کیا ہے؟ یہ ہے کہ آپ کا واسطہ ایک ایسے سبجیکٹ سے پڑا ہے جو نہ تھیولوجی ہے، جو نہ مذہب ہے، جو نہ صحیح، کسی کا دھرم ہے، وہ ہے بالکل ٹھیک، تاریخ، نہ کسی کو یہ بخشتی ہے، نہ کسی کو نوازتی ہے، یہ نہ کسی سے خوش ہوتی ہے، نہ کسی سے ناراض ہوتی ہے، نہ کسی کی پیروی کا حکم دیتی ہے، نہ کسی سے نفرت بالکل صحیح، سکھاتی ہے، یہ صرف بیان کرتی ہے جو انہوں نے بالکل کیا۔ صحیح، اچھا، اب وہ آپ کو نہیں پسند تو آپ کہہ دیں کہ ٹھیک ہے، بی بی تو جو کہتی ہے ٹھیک ہے، لیکن مجھے تو پھر بھی یہ بندہ اچھا لگتا ہے، ٹھیک ہے، وہ لوگ ایکسپٹ کر لیں، بالکل صحیح، لیکن آج کے دور میں آپ حقائق کو چھپا نہیں سکتے۔ بالکل صحیح، بالکل صحیح، ٹھیک ہوا سر، یہ ہسٹوریسٹی تو آپ کے ویلیوبل کمنٹ سے اس کی بڑی واضح ہو گئی۔ اب سر آپ نے ویسے تو جو ارلی ہسٹورینز ہیں ان کا بھی ذکر کیا، تبری کا کیا، بلازڈی کا کیا، میڈیول والے جو ہیں ابن خلدون کا آپ نے تذکرہ فرمایا، پھر ماڈرن میں طہا حسین کا بھی ذکر کیا آپ نے۔ اس ہسٹوریوگرافی میں اگر دیکھیں تو مختلف پیٹرنز میں اس واقعے کو مطلب مسلم ہسٹورینز نے کیسے دیکھا؟ اچھا، عرب اور عجم کا بھی تھوڑا سا فرق اگر کہیں ہے تو سر ذرا واضح فرمائیے گا۔ دوسرا، نان مسلمز نے اسے کیسے دیکھا؟ کہ ایک جنرل جو ڈیبیٹ ہوتی ہے نا کہ جی وہ جی اصل میں انہوں نے جو اسے خود شہید کر دیا تھا، خود یہ کربلا کر دیا تھا، اور یہ تھا کہ جی انہیں بی بی کی بد دعا ہے کہ جی جنہوں نے شہید کیا ہے وہ اب ساری زندگی گلیوں میں ماتم کریں، پیٹتے رہیں گے۔ کچھ مطلب ایک ہے کہ ہم تو اس کے غم میں کہ جی آپ لوگوں نے حافظ قرآن ہوتے ہوئے بھی اور یہ اتنا اسلام کا دعویٰ ہوتے ہوئے بھی نواز رسول کے ساتھ یہ کر دیا، رونا اس بات کا ہے۔ تو سر مطلب ٹائم بے شک کم ہو رہا ہے سر، لیکن یہ ایسے موضوعات ہیں جو بعد میں شاید سر ہم کبھی نہ انہیں سن سکیں، تو میں سر یہ آپ کا کمنٹ اس پہ چاہوں گا کہ ہسٹوریوگرافی میں کہ اسے مختلف ہسٹورینز نے مطلب کس طرح سے دیکھا۔ دیکھیے ویسٹ کے جتنے ہسٹورینز ہیں، جرمنز، فرینچ، برٹش، امریکن، ایون رشین، جتنے آپ کو نظر آتے ہیں، کسی نے نہیں ڈینائی کیا کہ یہ واقعہ نہیں ہوا، یہ ہوا واقعہ۔ کسی نے یہ ڈینائی نہیں کی کہ اس کی کازز کیا تھی۔ اکثر نے تو کہا ہے کہ یہ وہ بدلہ لیا گیا، بلکہ یہ بہت سے ہسٹورینز ہیں، ان کے نام کی فہرست کافی لمبی، جو کہتے ہیں کہ یہ ٹرائبلزم کبھی بھی نہیں گیا تھا۔ ایٹ دی کوٹ ڈاکٹر طہا حسین، بڑی کلاسک کتاب ہے ان کی، وہ 3-4 کتابیں ہیں ان کی، یہ جو واقعات ہیں ان سے وہ ڈینائی کوئی نہیں کرتا ان کو۔ اب یہ جو آپ نے دوسرا سوال اٹھایا ہے، کیا میں بھول گیا، اس میں یہ تھا ریپیٹ نا کہ کریں؟ یہ خارجیوں نے کیا، کچھ کا یہ تھا کہ جنہوں نے کیا وہی پیٹتے پھر رہے ہیں۔ تیسرا یہ کہ وہ کہتے ہیں کہ جی اسی بات کا پیٹنا ہے
کہ آپ لوگوں نے اسلام کا دعویٰ بھی کیا رکھا، کلمہ جیسے آپ نے فرمایا کہ کلمہ پڑھو، تو وہ کسی نے کہا کہ کلمہ کس کا پڑھ رہے ہو، کلمے کو تو شہید کر رہے ہو. تو کلمے کو تو تم جی بالکل اس بالکل. پہ سر ذرا. اچھا، اب اس پہ ایک تو جواب بڑا سمپل مناظرانہ ہے کہ بی بی نے بد دعا تو دی نا کسی کو، اور بد دعا ایکسیڈنٹ پہ کسی کو نہیں دیتے، بد دعا اسی کو دی جاتی ہے نا جس نے جان بوجھ کے کیا ہو کو کام. جی ٹھیک ہے نا جی. تو یہاں تک تو آپ مان گئے نا کہ یہ کسی نے جان بوجھ کے کیا، یہ ایکسیڈنٹ نہیں تھا. اچھا چلیں، اب آپ نے دوسرا یہ بتا دیا کہ جنہوں نے بلایا تھا انہوں نے ہی مار دیا. تو میں نے جو آپ کو لسٹ دی ہے جی کہ 80 to 90% لوگ جو شہید ہوئے ہیں ساتھ امام کے وہ کوفے کے تھے. ان میں سے اکثر وہ تھے جنہوں نے خط لکھے تھے جو آپ کے ساتھ شہید ہوئے ہیں. جو نہیں آ سکے قید میں تھے، انہوں نے واقعے کے بعد ایک تحریک چلائی جو کہ تمام تاریخیں درج کرتی ہیں، جس کو توابون کی تحریک کہتے ہیں. سر اس میں بھی ذرا روشنی ڈالیے گا کہ یہ توابون کی اس کے سوال کے بعد سر. جی اچھا، وہ اس پہ آتا ہوں. اب تیسرا اس کا جو پہلو ہے کہ یہ جو علاقہ ہے کہ جس علاقے میں یہ واقعہ ہوا، عراق اور شام. عراق شام تو دارالخلافہ تھا اس وقت. کہ اس علاقے میں کبھی امن و سکون نہیں ہوگا، وہ روتے رہیں گے، وہ پیٹتے رہیں گے، وہ سب کچھ رہیں گے. اب اس کی عراق کی اگر آپ تاریخ پڑھیں تو یہ دارالخلافہ تھا عباسیوں کا، بہت پرامن تھا، بلکہ اس وقت بھی پرامن رہا جب موتسم نے حل چلوا دیے تھے کربلا میں. اچھا، اب یہاں پہ یہ سوال اٹھتا ہے کیا یہ بھی شیعہ تھا موتسم؟ وہ تو اینٹی شیعہ ہو نا، مطلب جو پھر وہابیوں نے جب اس کو لوٹا ہے، برباد کیا ہے 18 سینچری میں عراق میں کربلا کو، تو یہ ایویڈنس کچھ ایسی ہیں جو بتاتی ہیں کہ جو کچھ ہوا اس دن کربلا میں اس میں عوامل کچھ اور شامل تھے. اچھا، اب تاریخ نے جو نام پریزرو کیے ہیں، مختار سقفی نے جن کو بعد میں مارا ہے وہ کون تھے؟ اب سعد بن ابی وقاص کا بیٹا ہے ایک عمر، یاد ہے نا؟ جی سر بالکل، عمر بن سعد. ہاں، اس کو کہاں لائیں گے آپ؟ ہاں بالکل. سعد نے حضرت علی کی بیعت نہیں کی تھی. اچھا، فاتح ایران ہیں، بہت بڑے صحابی ہیں، لیکن حضرت علی کی بیعت نہیں. بعد میں کہتے ہیں کہ پچھتاتے تھے کہ یہ معاویہ نے جب ان کو تانا دیا کہ میں علی کو دن رات اپنے ممبر سے برا بلا کہتا ہوں، تم نہیں کہتے، تو پھر ان سے یہ حدیث ہے ایک کہ انہوں نے کہا کہ میں نے نبی سے یہ سنی ہے باتیں علی کے بارے میں، تو ان کے ہوتے ہوئے میں کیسے ان کو برا کہہ سکتا ہوں. تو بہت سے نام ایسے ہیں. اشد ہے ایک نام، گوگل کر کے دیکھ لیں وہ کون تھا جس نے سر جدا کیا، امام حسین علیہ السلام کا نیزے پہ رکھا اور پھر گلی گلی گھماتا پھرتا رہا. وہ کون تھا؟ شیعہ تھا یا کسی اور بہت بڑی ہستی کا رشتہ دار تھا؟ میں نام نہیں لینا چاہتا کیونکہ میں اس کو ڈیبیٹ نہیں بنانا چاہتا بٹوین شیعہ اینڈ سنی. میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ تھوڑا سا ہٹ کے اس کو صرف تاریخی طور پہ دیکھیں. آپ سر شمر کا ذکر کر رہے ہیں غالباً، اگر میں اس میں کلیئرٹی چاہوں. نہیں، محمد بن اشعث. ٹھیک سر. اشعث کندی تھا، یہ ایک ٹرائب ہے، اس کا لیڈر تھا.
शुरू में ये पकड़ा गया क्योंकि इस मशहूर था कि अपने ट्राइब को लीडर था तो कहता था कि मैं तुम्हारी बिहाफ पे निगोशिएट करने जा रहा हूँ, तो दूसरे जो दुश्मन थे उनसे मिलके उनसे पैसे वैसे लेके अलहदा हो जाता और वो फिर मार धाड़ करते जो कुछ करते, तो पकड़ा गया तो फिर उसके बाद जरा कुछ डेंजरस चीजें हैं वो आप गूगल, मैं आपको कहूँगा गूगल पे आप सर्च कर लें, ठीक है, बिल्कुल आपको पता चलेगा ये नजर आते हैं हमें लोग, तो ये इस पे एहतियात करनी चाहिए, ऐसा कोई फतवा देने या ऐसी बात करने से पहले। जी। अच्छा, अब आपने दूसरी बात की कि ये तवाबून की तहरीक, यजीद का दौर जब खत्म होता है और कूफे के ये लोग जब जेलों से आजाद होते हैं तो ये सारे जाते हैं करबला और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कब्र पे कसमें खाते हैं कि हम मजबूर थे, माइंड बार्स थे इसलिए आ नहीं सके, लेकिन अब हम ये अहद करते हैं कि इन जालिमों के खिलाफ लड़ेंगे या इनको मारेंगे या खुद मर जाएंगे, और इन्होंने किया, ऑल ऑफ देम वर किल्ड। ये तहरीक क्यों उठती, और कूफे से ही उठी है ये तहरीक। कोई तो उनको कहता है कि यार बस करो ना, तुमने खुद ही तो मारा है उसको, तुम्हारे भतीजे ने मारा, भाई ने मारा, तो अब छोड़। उन्होंने कहा कि नहीं, हमने बुलाया था उनको, इन्होंने जेल में डाल दिया, उस वक्त हम कुछ कर सके, मुख्तार सकफी को भी जेल में डाला हुआ था। जी बिल्कुल। हाँ, ये तो अब्दुल्ला बिन उमर की सिफारिश पे यजीद ने इसको रिहाई दिलवाई थी, क्योंकि इसकी बहन जो थी मुख्तार की, आपको पता होगा इनकी रिश्तेदारी का, एक सिस्टर वाज मैरिड टू अब्दुल्ला बिन उमर एंड द अदर वाज मैरिड टू द सेम फेलो जिसका मैंने जिक्र किया है, उमर बिन साद। लेकिन उसने उस वक्त परवाह नहीं की कि ये मेरा बहनोई है, ये कौन है, ये कातिलाने हुसैन में से है, मैंने इसको सजा देनी है। तो उस वक्त हमें कोई रेफरेंस कहीं से मिल जाता तो कोई इनको रोकता कि यार ये हम ही ने किया है, जाने दो इस बात को, लो। तो इसलिए ये जिम्मेदार लोग ऐसी बातें नहीं करते। बाकी तो प्रोपेगेंडा है, जो आप मर्जी कर लें, वो दिन रात आप सुनते हैं हुकूमतें जिस तरह करती हैं अपने मुखालफों के खिलाफ, वो नई बात नहीं होती कोई, हमेशा हर दौर में ये होता आया है। अमेरिका खुद को काम करता है तो दुनिया की आजादी और भलाई के लिए, रूस अगर को काम कर दे तो दुनिया को तंग करने के लिए, दुख देने के लिए, मुसीबत पैदा करने के लिए, ये है वतीरा, रहा है और रहेगा। लेकिन जो तारीख के तालिब इल्म है हमारे दरमियान, उनको तारीख, अगर वो दावा करते हैं कि वाकई तारीख के तालिब इल्म है या तारीख के एक्सपर्ट, तारीख माफ करेगी अगर वो कोई गलत बात करेंगे। तो ये वाकयात तो हैं, अगर आप इनको छुपाएंगे कोई और बता देगा। ठीक हुआ, बिल्कुल ठीक सर। इस हिसाब से आज के मुकालमा में हमने करबला की या मुहर्रम की तारीख, फिर इसकी हिस्टोरिसिटी, फिर इसकी हिस्टोरियोग्राफी के हवाले से एक सर मुख्तसरन, गो कि हम टाइम से काफी बढ़ गए हैं, लेकिन और इस पे क्वेश्चंस भी हम नहीं ले सके, नेक्स्ट टाइम देखेंगे इंशाल्लाह। एक सर हम देखते हैं हर तारीख के वाक़े का कंटेम्प्रेरी हिस्ट्री पे कोई असर, यानी मुझे तारीख का एक अमूमी क्या कहते तालिब इल्म होने के नाते मुझे सर ऐसा लगता है कि करबला से आगे इस्लामी तारीख नहीं बढ़ी। यानी हम प्री इस्लामिक पीरियड देखते हैं, फिर इस्लामिक पीरियड देखते हैं, हिजरत से पहले का पीरियड देखते हैं, हिजरत के बाद का देखते हैं, फिर इस्लाम का, फतह मक्का का,
خلفائے راشدین کا، ایسا لگتا ہے سر کہ جیسے کربلا پہ آ کے تاریخ پھنس گئی ہے. یہ آج جو مسلم امہ میں فرقہ پرستی اور یہ ساری ڈیبیٹس چلی جا رہی ہیں، مطلب یہ کہ کبھی بھی اسے ہم سیٹل کر کے آگے نہیں ہو سکے. آپ کا اس پہ کیا کہنا ہے؟ نہیں، یہ بات صحیح آپ نے کہی ہے، لیکن اس کو سیٹل کرنے کی ضرورت نہیں ہے نا ہمیں. ہم اگر اس کو دیکھیں کہ ایک ایسا واقعہ ہے جس پہ آپ جتنے شرمندہ ہوں اتنے کم ہے، ایٹ دا سیم ٹائم جتنا آپ فخر کریں اتنا بھی کم ہے. یہ دیکھیے میں نے دو بڑی متضاد باتیں کہہ دی. شرمندہ اس لیے ہوں اتنا کہ اتنے لاکھوں مسلمانوں کی موجودگی میں نواسہ رسول اور رسول کا خاندان جس قسم پرسی کی حالت میں مارا گیا، قیدی کیا گیا، ان کے ساتھ سلوک کیا گیا، یہ وہی لوگ ہیں جو درود شریف میں ان پہ صلوات اور سلام بھیجتے ہیں، نماز میں بھی. جی بالکل ٹھیک. ٹھیک ہے نا. یہ ڈوب مرنے کا مقام ہے سر. اور فخر اس بات کا کہ دنیا کی کوئی مجھے جنگ دکھا دیں جو لوگوں نے صرف اس لیے کی ہو کہ ہم مرنے آئے ہیں. دیکھیے عربوں کی فطرت ہے یہ. جی جی. اور قرآن شریف نے اس کا بڑی خوبصورتی سے ذکر کیا ہے جنگ احد میں. نبی موجود ہے خود، جس سے بڑا نبی کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ کوئی آئے گا یا اس کے بعد کوئی آئے گا. وہ انسٹرکشنز دے رہا ہے کہ یہاں سے تم نے نہیں ہلنا. لیکن جب مال غنیمت لٹنا شروع ہوتا ہے تو وہ چھوڑ کے ادھر چلے جاتے ہیں اور فتح شکست میں تبدیل ہو جاتی ہے. یہ جو امام عثمان علیہ السلام کے ساتھی ہیں، یہ کس لالچ میں آئے تھے امام کے ساتھ؟ مال غنیمت اکٹھا کرنے آئے تھے. کیا یہ عرب نہیں تھے؟ سب عرب تھے. کیا تھا ان کو؟ کیا امید تھی کہ کیا ہوگا؟ امام جیت جائیں گے اتنے لاکھوں لوگوں کے خلاف؟ چلیں وہ تو چھوڑ دیں. اس دن صبح کو مخالف فوج سے کچھ لوگ آ جاتے ہیں اس طرف. یہ مقام جو ہے نا، یہ کبھی نہ مزمحل ہوگا، روز روز نکھرے گا. یہ ڈیوائیڈر ہے. آپ نے بڑا خوبصورت فکرہ استعمال کیا کہ تاریخ کیوں نہیں کربلا سے آگے بڑھ سکی. ڈیوائیڈر ہے نا، ظالم اور مظلوم کے درمیان، انسان اور حیوان کے درمیان، رحمان اور شیطان کے درمیان. ایسا ڈیوائیڈر ایٹرنل ہوتا ہے. اور اس کے بارے میں وہ جو احمد کابلی کا شعر ہے نا، وہ میرا خیال ہے ہر شخص کے کو چاہیے کہ لگا کے اپنے ساتھ رکھے اس کو. کشتگان خنجر ہر زماں از غیب جانے دیگر است. جو تسلیم کے خنجر سے مارے جاتے ہیں ان کو ہر لمحہ نئی زندگی عطا ہوتی ہے. کربلا کے کو نئی زندگی ہر لمحہ عطا کرتا ہے. وہ منسوب ہے امام جعفر صادق علیہ السلام سے، لیکن پتہ نہیں کس نے کہا ہے، بہت خوبصورت کہا ہے جس نے بھی، کہ ہر روز روزے عاشور ہے اور پوری عرض جو ہے یہ عرض کربلا ہے. ظالم اور مظلوم، حق اور باطل کا مار کا ہر روز ہوتا ہے، ہوتا رہے گا. جب تک ہوگا، جب تک ہوتا رہے گا، کربلا یاد رہے گی آپ کو، کیونکہ یہ روشنی کا مینار ہے اس لحاظ سے. تو ایسی جب روشن مثال ہو جس کی تاریخ خود مثال نہ دے سکے، جس میں کہ ہم نے بڑے بڑے بہادروں کی جنگیں دیکھی ہیں، پیغمبروں کی جنگیں دیکھی ہیں،
दाऊद अलैहिस्सलाम है, सुलेमान अलैहिस्सलाम है, खुद नबी आखिरुज़्ज़मा है, खुद खैबर शिकन है, इतने बड़ी-बड़ी हस्तियाँ हैं। इसी तरह वेस्टर्न हिस्ट्री में आपको हरकुलिस नज़र आएगा, आपको क्या कुछ नहीं नज़र आता आपको। सर लेकिन ये छोटा-सा ग्रोह कहीं नज़र नहीं आया मुझे, जिनको एक रात पहले भी हुसैन ने चिराग गुल करके कहा था कि अगर जाना चले जाओ बेहतर है, क्योंकि ये सिर्फ मेरे खून के प्यासे हैं। तो मैं कहता हूँ कि मौला ने एक चिराग गुल किया, जब दोबारा चिराग दिखाया तो इतने वाह और चिराग वाह जल वाह रहे थे। वाह। कोई नहीं गया, हम नहीं जा सकते, नबी को क्या जवाब देंगे, क्या मुंह दिखाएंगे क़यामत के दिन। इसलिए इस वाक़े को मैंने अर्ज़ किया ना, आप थोड़ी तहकीक करें, फ़तवे जो इस वाक़े के खिलाफ लिखे गए कि इसको नहीं मनाना चाहिए। जिस तरह से पाबंदियाँ आयद की गईं, रोज़ा मिस्मार किया गया, रस्ते में गिरफ्तारियाँ होती थी बाकायदा लोगों को, मारा जाता था, पीटा जाता था, रुके नहीं लोग। अमरीकियों का कब्ज़ा था इराक पे, नजफ़ पे, करबला पे कब्ज़ा था, रुके नहीं लोग फिर भी। ये मेरा ख़्याल इससे बड़ा तारीख़ का कोई और मौजज़ा नहीं है। तो इसलिए ये रहेगा हमारे साथ, और जल्द या बदेर आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि ये वाक़या हुआ था। और आपको मानना पड़ेगा, जो आप पीछे जाएँ ना तारीख़ में। बहुत अच्छा आपने सवाल उठाया कि ये आज तक क्यों डिवाइडर है। ज़रा पीछे हटते जाएँ। आज मुझे कोई मुसलमान दिखा दें, जो कहता हो कि अगर आपके साथ होगा, हुसैन के साथ या यज़ीद के साथ। पूछ लें किसी से, एक करा लें छोटा-सा। इस्तिस्बाब राय करवा के पूछ लें। बिल्कुल सही। इसलिए कि लाइट जो है ना, वो आप उसको नहीं छुपा सकते ज़्यादा देर। आप टामक-टोनियाँ मारने के आदी हैं अंधेरे में अगर, तो कुछ देर तक, उसके बाद ज़रूरत पड़ेगी रोशनी की। और फिर जाना पड़ेगा सोर्स ऑफ लाइट की तरफ आपको। बिल्कुल ख़ास सही। देर के लिए आप जाएँ कि मेरी आँखें चुंधिया रही हैं, अब इसको बंद कर, लेकिन ज़िंदगी में उसकी ज़रूरत पड़ती है। पड़ती है ज़रूरत, तो प्रोमेथियस की तरह आपको सोर्स के पास जाना पड़ता है। और वो सोर्स यहीं पे है। बिल्कुल सही। रोशनी का मीनार, यही है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। सर जूं-जूं बहस आगे चलती जा रही है, तशने की तो मज़ीद बढ़ती जा रही है। वो कहते हैं ना कि ये तो सिलसिला चलता ही रहेगा कि, और वो जैसे कहते हैं कि कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। इसमें सर एक हमारे लिसनर हैं, उनकी तरफ से एक शेर आया है कमेंट के तौर पे। इसमें मैं ये चाहूँगा कि ये मैं दोस्तों की समाअत की नज़र करूँ। इधर आयते हैं उधर उनके हाफिज, हुसैन अब खत दरमियाँ खींचे हैं। हुसैन अब खत दरमियाँ खींचे हैं। वाह वाह। असद बिलाल साहब की तरफ से ये कमेंट आया था सर। और बस इस बात के साथ कि इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। आप वाली वो बात सर कि ये हक को बातिल में एक खत खींचने वाली, एक हद खींचने वाला एक वाकया है, और ये रहती दुनिया तक लोग इसे पैमाने के तौर पे इस्तेमाल करेंगे। जिसने हक को पाना है वो इस
ہستی سے، وہ اس در سے حق کو پائے. آپ کا سر بہت شکریہ. میرا خیال ہے کہ اگلا پروگرام جو کہ پھر اگست میں آ رہا ہے، تو 14 اگست یوم آزادی، اس حوالے سے اگر آپ چاہیں گے تو سر میرا خیال ہے وہ ہو جائے، پھر ہم دوبارہ امریکن ہسٹری پہ آ جائیں گے، یا جیسے آپ فرمائیں گے، جیسے دوستوں کی فرمائش ہوگی. اور دوستوں سے اس درخواست کے ساتھ کہ اس پروگرام کو آپ تو سبسکرائب کرتے ہی جا رہے ہیں، اور جیسے اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنی فیملیز کے ساتھ، اکیڈیمیا کے ساتھ، اپنے انٹلیکچوئل سرکلز میں اسے شیئر کرتے جائیں تاکہ یہ علم کا سلسلہ آگے سے آگے بڑھتا جائے. آپ سب دوستوں کا بہت شکریہ. بالخصوص سر آپ کا بہت شکریہ پروفیسر اسلم سید صاحب کہ آپ نے اپنی مصروفیات سے وقت نکالا اور ہمیں ان چیزوں سے کیا ہے کہ منور کرتے ہیں سر. آپ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے. خوش رہیں سر. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.